کہ اس بارے میں کیجول نہ ہو جائے, اس خدا کا واسطہ ہے, اپنی آخرت کا واسطہ, عقیدے پہ کیجول مت ہو جائیے. اوکے, ان مائی اوپینین, ساحل ادیمز اوپینین, اٹس جسٹ مائی اوپینین, عربین اسکالرشپ کو خود اپنے ہاتھوں سے کتاب کھولیں ایسے کر کے, اور خود اپنی آنکھوں سے پڑھیں, اور خود اپنی عقل سے سوچیں کہ انہوں نے ایسا لکھا ہے, کیا لکھا ہے اور کیوں لکھا ہے. اس کے بعد آپ اپنے اپنے انکل آنٹی کے پاس جائیں اور لوکل مسجد میں جائیں, you know, do the match yourself. Don't take a chance on this. Do not take a chance on this. قرآن پاک نے صریحاً بتایا اس دن جب فرشتے پکڑیں گے نا کہ تیرا یہ تیری بلیف سسٹم تھی, اور یہ لوگ اپنے اپنے بزرگوں کو اشارے کریں گے, بلائیں گے, اور بزرگ ان کے بولیں گے, ان سے پوچھیں وغیرہ, شامت تو ان کی بھی آنی چاہیے, تو وہ کہیں گے ہماری آگے کم شامت آ رہی ہے, تو ہمیں اور ہمارے نامہ اعمال میں ڈلوا رہا ہے, اپنا کام بھی حالانکہ ڈلتا ہے. سو وہ یہ کلیم کریں گے, لٹرلی اعلان کریں گے کہ ان سے پوچھیں, یا رب العالمین ہم نے ان کو ہاتھ سے پکڑ کے کہا تھا, ہم بھی ان کے سامنے بس جو آتا تھا وہ بتا رہے تھے, انہوں نے تو نہیں کبھی کوئی ایسے کوئی تردد کیا, بس اندھا دھند مانتے رہے, جو ان کو آسانی لگ رہی تھی کرتے رہے, اب ہم پہ نام ڈال رہے ہیں. So it's something that a man and a woman has to do himself. میں نہ کسی کا عقیدہ بنا سکتا ہوں نہ ہی بگاڑ سکتا ہوں, وہ آپ کی اپنی کوشش ہونی چاہیے, کوشش نہ کی تو پھر پٹائی ہونی چاہیے. Now when I was coming here, جب میں نے لوکل علماء کی, اور بائی دی وے جو میری لاسٹ ٹریننگ ہوئی ہے لوکل عالم نہیں, اور وہ عقیدہ میں پاکستان سے, پاکستان کے عالم. سو آئی ایم ٹیلنگ یو دس رائٹ ناؤ, ایون ان دیٹ کلاس ایز ویل, میں بھی یہی چیلنج کر رہا تھا ان سے کہ جتنے بھی آپ اسکالرس کے نام لے رہے ہیں, انہوں نے ٹرانزٹوری پیتھ وے کے تھرو عقیدہ نہیں بنایا ہوا. یہ بہت بڑا چیلنج ہے. انہوں نے بھی جس گھر میں پیدا ہوں اسی کا عقیدہ اٹھا کے چھاپ دیا ہے. خدا کا واسطہ ہے کوئی ایسا بندہ بھی لے کے آئے تاکہ ایک یوتھ کو یہ پتہ چل سکے کہ یو نو وٹ, ڈفرنٹ اسکول آف تھاٹس کے عقائد کیا ہیں, اور ایک ہی بندے نے اپنا عقیدہ دونوں پرسپیکٹو سے کیسے شفٹ کیا, تاکہ یہ کیڑا مر جائے لوگوں کے ذہن سے کہ میں چونکہ شیعہ گھرانے میں پیدا ہوں, میں سنی گھرانے میں پیدا ہوں, میں وہابی گھرانے میں پیدا ہوں, میرا تو سلفیوں والا عقیدہ ہونا ہے اللہ کے بارے میں, میرا شیعوں والا عقیدہ ہونا ہے امامت کا, اور یو نو جو بھی الوہیت کا لنک ہے امامت کے ساتھ, اور جو بریلوی دیوبندی ہیں, انفی ہیں, ان کا اپنے, سو دے گوئنگ ٹو فالو دا سیم تھنگ دیٹ دیئر ڈیریز اینڈ دیئر ڈیریز, ان کی ابا ان کی ابا ان کی ابا یہ عقیدہ لے کے آئے ہیں. آئی ایم ناٹ سیئنگ کون صحیح ہے کون غلط ہے, پر آئی ایم سیئنگ از آپ نے اگر